हेलो देयर एंड वेलकम टू द डॉन एडिटोरियल एनालिसिस। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अपनी तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। ये आज का लेक्चर आप तमाम स्टूडेंट्स के लिए इंतहाई अहम है जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आती है, जैसे कि CSS, PMS, PCS, तहसीलदार, असिस्टेंट डायरेक्टर, वन पेपर, NTS, OTS और जितने भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम हैं। तो आज हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं वोकेबलरी के साथ, लेकिन उससे पहले जो पिछला वीडियो है उसकी एक वोकेबलरी टेस्ट है। अगर आप में से किसी भी वर्ड की अगर आपको माना आती है तो उसकी जो है आप मीनिंग उसका नंबर दे के उस कमेंट सेक्शन में हमें बता दें। आज के हमारे पास जो वर्ड्स हैं वो है विशिएट, डिसअवाउ, इनकम्बेंट, इंटरेस्ट, राइवल, लिवरेज, स्टेक होल्डर, टसल एंड एमिट। आज का जो हमारे पास पहला वर्ड है वो है कोर। कोर, द मोस्ट इम्पोर्टेंट और सेंट्रल पार्ट ऑफ समथिंग। कोर कहते हैं बुनियाद को, जो किसी चीज का सेंट्रल पार्ट होता है, यानी उसका महवर होता है, उसका बीच होता है, और जो चीज ज्यादा इम्पोर्टेंट हो उसको भी हम कहते हैं कोर। दिस रिपोर्ट गोज टू द कोर ऑफ द आर्ग्यूमेंट। ये जो रिपोर्ट है ये आर्ग्यूमेंट के बिल्कुल बेसिक्स में जा रही है, उसकी बुनियाद में जा रही है, यानी उससे आर्ग्यूमेंट की बुनियाद से रिलेटेड है ये रिपोर्ट। सिनोनिम्स हैं एसेंस, इसेंशियल पार्ट, जिस्ट, हर्ट एंड सेंटर। नेक्स्ट वर्ड है एवोल्यूशन। एवोल्यूशन, टू एंडिंग ऑफ अ लॉ, एंडिंग ऑफ अ सिस्टम और एंडिंग एन इंस्टीट्यूशन। किसी इदारे, किसी कानून या किसी सिस्टम को ख़त्म करने को कहते हैं एबोलिशन। द रिपोर्ट रिकमेंडेड द कंप्लीट एबोलिशन ऑफ द टैक्स। रिपोर्ट ने यह बताया कि टैक्स का जो निज़ाम है उसको मुकम्मल तौर पे ख़त्म करना पड़ेगा। सिनोनिम्स हैं एलिमिनेशन, एंडिंग, टर्मिनेशन, इरेडिकेशन एंड डिसोल्यूशन। एंटोनिम्स हैं एस्टेब्लिशमेंट, उसको बनाना, इंस्टीट्यूशन, इंट्रोडक्शन एंड क्रिएशन। मूविंग अहेड, द नेक्स्ट वर्ड इज एग्जेम्पशन। एग्जेम्प्ट होता है वर्ब। एग्जेम्पशन नाउन है तो इसका माना होगा ऑफिशियल परमिशन not to do something or not to pay something that you would normally have to do or pay। एग्जम्पशन का मतलब है कि आपको ऑफिशियली ये इजाज़त मिल गई कि एक काम आप ना करें या वो पैसे अदा ना करें जो पैसे आपको अदा करने थे। जैसे कि टैक्स है, टैक्स आपको अदा करना है लेकिन गवर्नमेंट आपको एग्जम्पशन दे देती है, किसी खास रियायत दे देती है कि आपने ये अदा नहीं करने, तो वो आपको फिर ऑफिशियली आपको अलाउ हो जाता है। शी वॉज गिवन एग्जेम्पशन फ्रॉम द फाइनल एग्जामिनेशन। उसको फाइनल एग्जामिनेशन से क्या मिल गई? छूट मिल गई, ऑफिशियली उन्हें उसको अलाउ कर दिया गया। सिनोनिम्स हैं रिलीज, इम्यूनिटी एंड फ्रीडम। एंटोनिम्स हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑब्लिगेशन एंड लायबिलिटी। नेक्स्ट वर्ड इज एम्बिग्यूअस। एम्बिग्यूअस एडजेक्टिव है पार्ट्स ऑफ स्पीच में दैट कैन बी अंडरस्टूड इन मोर देन वन वे। एम्बिग्यूअस एक ऐसी बात होती है जिसके एक से ज्यादा माना हो, हैविंग डिफरेंट मीनिंग्स। जब एक से ज्यादा माना होंगे तो जाहिर सी बात है वो चीज जो है एम्बिग्यूअस होगी, उसको समझना आसान नहीं होगा। हर अकाउंट वॉज डिलिबरेटली एम्बिग्यूअस। उसका जो बयान था वो जानबूझ करके क्या क्या किया गया, उसको एम्बिग्यूअस बनाया गया, यानी उसको ऐसे माना दिए गए जो कि समझ में नहीं आ रहे थे। सिनोनिम्स हैं इक्विवोकल, वेग, अनक्लियर एंड क्रिप्टिक। एंटोनिम्स हैं एक्सप्लिसिट है,
डेफिनाइट है, स्पेसिफिक है, डायरेक्ट है, कंक्लूसिव है एंड क्लियर है। मूविंग अहेड, the next word is equate. Equate is a verb to think that something is the same as something else or is as important. देखिए equate कहते हैं दो चीज़ों को आप बराबर समझें या दोनों चीज़ों को आप क्या कह रहे हैं, इक्वली इम्पोर्टेंट समझें। अगर दो चीज़ें एक जैसी हैं या दोनों चीज़ें अहम हैं तो हम उसको कहते हैं इक्वेट। आई डोंट सी हाउ यू कैन इक्वेट टू थिंग्स। मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि तुम इन दो चीज़ों को कैसे बराबर करोगे। सिनोनिम्स हैं थिंक ऑफ एज, कंसीडर एज, ड्रॉ अ पैरेलल बिटवीन। नेक्स्ट वर्ड इज स्वालो। वैसे तो स्वालो कहते हैं निगलना, जैसे हम रोटी खा रहे होते हैं तो जब हम नवाला निगलते हैं या हम पानी का घोंट पीते हैं अंदर निगलते हैं तो उसको कहते हैं स्वालो। लेकिन यहाँ पर इसका माना होगा टू एक्सेप्ट दैट समथिंग इज ट्रू और टू बिलीव समथिंग। किसी चीज़ को आप ये मान लें कि ये चीज़ सच्ची है या उस पर आप यकीन कर लें तो उसको कहते हैं स्वालो। आई फाउंड हर एक्सक्यूज वेरी हार्ड टू स्वॉलो। मैंने उसका जो एक्सक्यूज है उसको बड़ी मुश्किल से बिलीव किया, लेकिन मैंने समझा कि ये बहुत मुश्किल है, इसको बिलीव करना बहुत मुश्किल है। सिनोनिम्स हैं बिलीव, एक्सेप्ट, क्रेडिट। एंटोनिम्स हैं डिसबिलीव। मूविंग फॉरवर्ड, द नेक्स्ट वर्ड इज एबहोरेंस। एबहोरेंस को डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है। स्ट्रॉन्ग फीलिंग ऑफ हेटिंग समबडी, किसी शख्स को बहुत शिद्दत से नफरत करना। स्पेशली फॉर मोरल रीज़न, ख़ास करके आप उसके इखलाक की बुनियादों पे, मतलब कोई शख्स जो है वो शराब पीता है या कोई शख्स जो है वो गैम्बलिंग करता है या कोई शख्स गालम गलोच करता है और उस मॉरल कैरेक्टर की बुनियाद पे आप उसको नापसंद करते हैं तो वो होता है एबहरेंस। ही हैड एन एबहरेंस ऑफ वेस्ट ऑफ एनी काइंड। उसको किसी भी तरह की जो वेस्ट है यानी ज़या है, ज़ाया करना है चीज़ों का, चाहे वो पैसों का हो, चाहे वो टाइम का हो, चाहे वो एनर्जी का हो, चाहे वो रिसोर्सेज का हो, उसको क्या है, वो एबहरेंस है, उसको नफरत है उससे। सिनोनिम्स हैं हेट, हेट्रेड, लॉदिंग, एक्सक्रीशन। एंटोनिम्स है लव। नेक्स्ट वर्ड इज एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में पीपल बोर्न इन द हाईएस्ट सोशल क्लास हु आर स्पेशल, हु हैव स्पेशल टाइटल्स। एरिस्टोक्रेसी कहते हैं उन लोगों को जो हाईएस्ट क्लास में पैदा होते हैं, यानी या मतलब हाईएस्ट क्लास का मतलब है वो बादशाह की फैमिली में पैदा हो रहे हैं या किसी बिजनेस क्लास की फैमिली में पैदा हो रहे हैं या वो पॉलिटिशियंस की फैमिली में पैदा हो रहे हैं या इनके पास कोई ओहदे हैं, कोई वजीर है, कोई मुशीर है, तो हम उसको कह सकते हैं एरिस्टोक्रेसी। द शिफ्ट ऑफ पावर फ्रॉम एरिस्टोक्रेसी टू बोर्जोइज। बोर्जोइज भी टर्म है, एक बोर्जोइज भी उस क्लास को कहते हैं जो कि आम क्लास हो, अवाम की क्लास हो। तो पावर जो है वो एरिस्टोक्रेसी से बोर्जोइज में आ गई, यानी बादशाहों से निकल के अवाम की तरफ पावर आ गई। सिनोनिम्स नोबेलिटी, पियरेज, पेट्रिशियंस एंड अपर क्लास। एंटोनिम्स हैं कॉमन, कॉमन्स, कॉमन पीपल, बोर्जोइज एंड डेमोस। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास लास्ट वर्ड है टेनेबल। टेनेबल एडजेक्टिव है, इजी टू डिफेंड अगेंस्ट अटैक और क्रिटिसिज्म, किसी हमले या किसी तनकीद से आसानी से बच जाना। द ओल्ड आइडिया दैट दिस वर्क वॉज नॉट सुटेबल फॉर अ वुमेन वॉज नो लॉन्गर टेनेबल। एक पुराना जो आइडिया है वो ये है कि पुराने ज़माने में ये कहते हैं कि ये काम जो है औरतों के लिए सूटेबल नहीं है, जैसे कि मोटरसाइकिल चलाना। लेकिन अब वो क्या हो गया है, अब ये आइडिया क्या हो गया है, टेनेबल हो गया है,
اب ہم اس کو ڈیفینس کر سکتے ہیں یا اس کرٹیسزم کا جواب دے سکتے ہیں. سینونمز ہیں ڈیفینیبل، ڈیفینسیبل، وارنٹیبل اینڈ کنڈومنیبل. اینٹونمز ہیں انجسٹیفائیبل، انٹینیبل، انڈیفینسیبل اینڈ ارریشنل. تو یہ تھے ووکیبلری. آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے ایڈیٹوریل ریڈنگ کی طرف، لیکن اس سے پہلے جو ہے آپ اس چینل کو جو ہے لائک کر دیں اور سبسکرائب کر دیں، اور کامنٹ سیکشن میں اپنے کامنٹس سے ہماری جو ہے حوصلہ افزائی کریں. آج جو ہمارے پاس ایڈیٹوریل ہے وہ ہے ایگری ٹیکس چینجز. ایگری مانا ایگریکلچر، ٹیکس جو لیگل ایک منی ہوتی ہے، ایکسچینج چینجز مطلب اس میں تبدیلی آ گئی ہے. یعنی ایگری ٹیکس چینجز یعنی ایگریکلچر کا جو ٹیکس ہے اس میں تبدیلی آئی ہے. دیکھتے ہیں رائٹر کیا کہتے ہیں. ایز پر یوزول، جیسے کہ ہمارا پیٹرن ہے کہ پہلے آپ اس کو ریڈ آؤٹ کریں گے، دین آئی ول میک یو انڈرسٹینڈ. تو آپ کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے، آپ اس پیسج کو ریڈ کر لیں. It is quite surprising, if not dis- disconcerting, to see the PPP government in Sindh dragging its feet on the changes to the provincial agriculture income tax law to meet one of the core conditions of ongoing IMF program, abolition of agriculture income tax related exemptions for fully harmonizing provincial regime through legislative changes with the federal personal and corporate income tax regime. کہہ رہا ہے کہ یہ سرپرائز ہونے کی بات ہے کہ پی پی کی جو گورنمنٹ ہے وہ پیچھے ہٹ رہی ہے ان چینجز سے جو پروونشل ایگریکلچر انکم ٹیکس کے قوانین سے متعلق ہے، جو کہ آئی ایم ایف کی جو کور کنڈیشنز ہیں اس میں سے ایک ہے. اور وہ کیا ہے کہ ایبولش کر رہے ہیں جتنے بھی ایگریکلچر انکم ٹیکس ریلیٹڈ ایگزمپشن ہیں، یعنی جو معافیاں دی گئی ہیں اس کو کیا کر رہے ہیں، ہارمونائز کر رہے ہیں پروونس کے ساتھ، اور اس میں لیجسلیٹو چینجز لا رہے ہیں اور تاکہ اس کو کارپوریٹ انکم ٹیکس ریجیم کے ساتھ ملایا جا سکے. اٹ از فیئر آف بگ لینڈ لارڈس، یہ بڑے جو زمیندار ہیں وہ اس بات سے ڈر رہے ہیں. ہوم فارم دا کور آف دا پارٹی ان دا پروونس کیپنگ اٹس لیڈرشپ فرام امینڈنگ دا لا. کہہ رہے کیا یہ بڑے بڑے جو لینڈ لارڈز ہیں یہ ان کا خوف ہے جو کہ پارٹی کے کورز ہیں، جو صوبے میں پارٹی کے کور ممبرز ہیں لیڈرشپ کے، وہ اس قوانین کو امینڈ کرنے کے حوالے سے ڈر رہے ہیں، یا اٹ از پارٹی آف سم اسٹریٹجی ٹو برنگ پریشر آن دا سینٹر ٹو فورس اٹ ٹو ایکسیپٹ ادر پروونشل ڈیمانڈس آن دا کنٹروورشل کینال پروجیکٹس اسلام آباد ہیز اپرووڈ ڈسپائٹ دا پی پی پیز اپوزیشن. یا یہ ایک اور طریقہ ہے کہ پریشر کرے، پی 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 جو ہے وہ پریشر ڈال رہی ہے سینٹر پہ کہ وہ ایکسیپٹ کرے پروونشل ڈیمانڈز کو جو کنٹروورشل کینال پروجیکٹس ہیں جس کو اسلام آباد نے پی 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 کی اپوزیشن کے باوجود اپروو کیے. دا ریزن ریمینس انکلیئر، کہہ رہے اس کی وجہ ابھی تک واضح ظاہر نظر نہیں آ رہی. ایٹ اے میٹنگ آف دا نیشنل ٹیکس کونسل کی میٹنگ میں ہیلڈ ریسنٹلی جو ابھی منعقد ہوئی تھی
to review implementation of tax related conditions کہ ٹیکس کے حوالے سے جو شرطیں ہیں ان کو ریویو کریں جو IMF کے ساتھ ہم نے ایگری کی ہیں. اب ریپریزنٹیٹیو آف سندھ ڈسکلوزڈ، سندھ کے نمائندے نے یہ بات بتائی کہ ڈرافٹ بل واز ریڈی، کہ جو ڈرافٹ ہے وہ ریڈی ہے، بٹ ہی ریفیوز ٹو گیو اے ٹائم فریم فار اٹس پیسج، لیکن اس نے اس ڈرافٹ بل کو پاس کرنے کی جو تاریخ ہے وہ دینے سے انکار کر دیا اسمبلی سے. The matter should be taken up at the level of the political leadership, he reportedly told to the NTC, National Tax Council. انہوں نے نیشنل ٹیکس کونسل کو یہ بتایا کہ یہ مسئلہ جو ہے وہ سیاسی لیڈرشپ کے ساتھ ڈسکس کیا جائے گا. تو اس پیراگراف میں یہ بتا رہا ہے کہ IMF کے ساتھ ایک شرط رکھی گئی تھی کہ وہ ایگریکلچر انکم ٹیکس کو جو ہے ہمارے جو کارپوریٹ انکم ٹیکس رجیم ہے اس کے برابر لایا جائے گا، اور اس میں جو ایگزمپشنز دی ہوئی ہیں جیسے کہ ٹیوب ویلز پہ ایگزمپشن ہوتی ہیں، بہت ساری ایگریکلچر انکم ٹیکس میں ایگزمپشنز ہوتی ہیں، ان ایگزمپشنز کو ختم کر دیا جائے گا. تو یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس لا کو امپلیمنٹ کرنے کے حوالے سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ رہی ہے. اس کی دو وجہ ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جو بڑے بڑے زمیندار ہیں جو پولیٹیکل پارٹی کے سینٹر میں یعنی لیڈرشپ کے سینٹر میں ہیں وہ اس بات سے اس کو منع کر رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ یا پیپلز پارٹی جو ہے پریشر بلڈ کر رہی ہے اسلام آباد پہ کہ وہ کنٹروورشل کینال پروجیکٹس جو ہے ان کو ایکسیپٹ کریں جو کہ اسلام آباد نے اپروو کیے تھے PPP کی اپوزیشن کے باوجود. تو کہہ رہا ہے کہ سندھ کے نمائندے نے یہ بتایا کہ بل تو جو ہے اس کا ڈرافٹ تیار ہے لیکن وہ ابھی تک اسمبلی میں پاس نہیں ہوا ہے، اور اس کی ڈیٹ جو ہے ہم ابھی نہیں دے سکتے جب تک ہم لیڈرشپ کے ساتھ اس کو ڈسکس نہ کریں. نیکسٹ پیراگراف میں رائٹر کیا بتاتا ہے، اس کا کنکلوژن کیا نکلتا ہے، آئیے دیکھتے ہیں. پہلے آپ اس کو ایک مرتبہ ریڈ آؤٹ کر لیں. انڈر دا ایگریمنٹ ود IMF کے ساتھ معاہدے میں the provinces had agreed to amend their agriculture income tax regime. صوبوں نے یہ بات طے پائی تھی کہ وہ اپنے ایگریکلچر کے حوالے سے جو ٹیکس ہیں اس میں ترمیم کریں گے بفور اینڈ آف اکتوبر کے آخر تک ٹو انشور دا اپلیکیشن آف نیو ریٹس تاکہ نئے ریٹس کو لاگو کیا جا سکے فرام جون 1 2025 سے. The deadline has long passed. اکتوبر کی جو تاریخ ہے وہ پہلے سے ہی گزر چکی ہے with only Punjab having amended its ATI for the purpose. اور صرف صوبہ پنجاب نے اپنے ایگریکلچر انکم ٹیکس کی ریفارمز کی ہیں. Even the Punjab legislation is ambiguous. اور پنجاب کی بھی جو لیجسلیشن ہے وہ کلیئر نہیں ہے. کیوں؟ Since it gives powers to determine and notify the new tax rates to the provincial cabinet rather than making the rates part of the legislation. انہوں نے جو نیو ریٹس ہیں ٹیکس ریٹس ہیں اس کو کیا کیا ہے پروونشل کیبنٹ کے ساتھ جوڑ دیا ہے کہ وہ نوٹیفائی کریں گے بجائے اس کے کہ اس کو قانون کا حصہ بنا دیتے یعنی اس کے ریٹس طے کر دیتے. ایکسپوزنگ دا چینجز ٹو پوٹینشیل لیگل چیلنجز، جس سے کیا ہو رہا ہے، جس سے یہ ہوگا کہ اس سے بڑے قانونی سکم ظاہر ہوں گے یعنی وہ چیلنج بھی ہو سکتا ہے، ریٹس چیلنج بھی ہو سکتے ہیں. بلوچستان اینڈ KP have also finalized the drafts bill to change their AITs systems. بلوچستان اور خیبر پختونخوا نے بھی اپنے ڈرافٹ بل جو ہیں وہ فائنلائز کر لیے ہیں کہ وہ اپنے ایگریکلچر انکم ٹیکس سسٹم کے جو ٹیکس ہیں اس کو چینج کریں. بٹ دیز آر یٹ ٹو بی ٹیبلڈ، لیکن وہ ابھی تک اسمبلی میں پیش نہیں ہوئے ہیں اپروول کے لیے. اٹ از ویل
known that top PPP leadership is not in favor of increasing the AIT rates. یہ واضح ہے کہ پی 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 کی جو لیڈرشپ ہے وہ ایگریکلچر انکم ٹیکس کے ریٹس بڑھانے میں راضی نہیں ہے اینڈ the President زرداری had equated this particular IMF condition with a bitter pill. اور پریزیڈنٹ زرداری نے IMF کی اس شرط کو ایک کڑوی گولی، ایک کڑوے گھونٹ کے ساتھ تشبیہ دی ہے that they would have to swallow، جو انہیں نگلنا پڑے گا. The inherent abhorrence of the landed aristocracy of any kind of taxes aside، کہہ رہا ہے کہ جو نفرت ہے جو لینڈڈ ایرسٹوکریسی یعنی یہ جو زمیندار ہیں بڑے بڑے، ان کی جو نفرت ہے ہر قسم کے ٹیکسوں کی، وہ ایک طرف it is no longer tenable for any government to not tax all incomes equally. کہہ رہا ہے کہ اب یہ چیز جو ہے اگنور نہیں کی جا سکتی کہ کوئی بھی حکومت جو ہے تمام انکم ٹیکس پہ برابر کے ٹیکس نہ لگائے ریگارڈ لیس آف دیئر سورسز، یعنی جتنے سورسز ہیں اس پہ ٹیکس تو لگیں گے. ہینس سندھ مسٹ فلفل اٹس کمٹمنٹ، سندھ کو اپنا وعدہ پورا کرنا چاہیے اینڈ گیٹ دا چینجز ان اٹس ATI لا پاسڈ ایز سون ایز پاسبل، اور اپنی ایگریکلچر انکم ٹیکس کی پالیسی کو چینج کرنا چاہیے اور اس لا کو پاس کرنا چاہیے جتنا جلدی ممکن ہو سکے. تو اس پیراگراف میں یہ کہہ رہا ہے کہ اکتوبر کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی کہ بھائی تمام پروونسز جو ہیں اپنی AIT یعنی ایگریکلچر انکم ٹیکس پالیسی میں چینجز کریں گے، لیکن سوائے پنجاب کے کسی نے ابھی تک نہیں کی ہے. KP اور بلوچستان نے بھی فائنلائز کر لی ہیں ڈرافٹ بل کے، لیکن وہ ابھی تک اسمبلی میں پیش نہیں ہوئے. PPP کی جو لیڈرشپ ہے اور پریزیڈنٹ زرداری ہیں وہ IMF کی اس کنڈیشن کو ایک کڑوی گولی یا کڑوے گھونٹ کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں جو کہ نگلنا مشکل ہے. کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی لینڈ لارڈز ہیں وہ ہر طرح کے ٹیکس سے نفرت کرتے ہیں، لیکن ابھی حکومت کو چاہیے کہ وہ تمام ٹیکسوں کو، تمام انکمز کو برابر طور پہ ٹیکس لگائے، اور سندھ کو جو ہے اپنا وعدہ پورا کرنا چاہیے تاکہ یہ انکم ٹیکس کی جو پالیسی ہے یہ شرط جو ہے پوری ہو سکے. تو یہ جو ایڈیٹوریل ہے انتہائی اہم ہے. آپ اس کو پاکستان کے ایگریکلچر ریفارمز میں ایڈ کر سکتے ہیں. آپ اس کو ٹیکس کے حوالے سے ایک پوائنٹ، ایگریکلچر ٹیکس کے حوالے سے ایک پوائنٹ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، ایسے میں بھی ایڈ کر سکتے ہیں، کوسچنز میں بھی ایڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے آپ جو پروونشل جو ہارمنی ہے اس کے حوالے سے بھی آپ اس پوائنٹ کو کوٹ کر سکتے ہیں. اور اگر IMF کے رول کے حوالے سے بات کیا جائے تو IMF کا رول جو ہے، IMF کی پالیسی کیسے انفلوئنس کرتی ہیں ہماری پالیسیز کو، اس پہ بھی جو ہے آپ اس کو کوٹ کر سکتے ہیں کہ کیا یہ جو شرط ہے وہ ہماری جو عوام ہے اس کے لیے وہ صحیح ہے یا نہیں صحیح. اس کو بھی آپ اس پہ بھی بحث کر سکتے ہیں اگر آپ کو ایگریکلچر کی نالج ہے تو یہ بھی ایک پوائنٹ ہے. تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہوگی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.